ये समझाना बड़ा मुश्किल है। मैंने अपनी पीएचडी में जब इतने पेरेंट्स देखे तो पेरेंट्स आके मुझे कहते थे आप हमें क्यों समझा रही हैं, मरीज तो वो है, ओ भाई रहता तो तुम्हारे साथ है ना। मेरी स्टूडेंट ने मुझे भेजा एक क्लिप भेजा कि ये देखें कि ये साइकाइट्रिस्ट है या साइकोलॉजिस्ट है, ये क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं हमारा जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उसको, कि जी साइकाइट्रिस्ट जो है वो इतनी फ्रैंक आके कह रहे हैं कि ओ तुम लव के बारे में मुझे बताओ। आपको जो भी फ्रस्ट्रेशन चल रही है, दिल तो चाहेगा आप वर्बली, इमोशनली, मे बी फिजिकली निकालो किसी पे, तो हत्थे जो चढ़ गया और अगर वो कमज़ोर हुआ तो वो निशाना बनेगा। कहते हैं अच्छा ये चीज़ मुझे पसंद है तो ये चलो इस्लाम में थोड़ा सा ऐसे मिला लो, हल्का कर दो ज़रा, यहाँ इस्लाम की आंच हल्की कर दो, जहाँ तुम गलत हो वहाँ मैं इस्लाम की आंच तेज़ कर दूँ। तो हम माशरे ऐसे नहीं चलते। एक इंसान जो अपनी ज़िंदगी से मुंह मोड़ना चाहता है, एक अपनी ज़िंदगी से वो खफा हो रहा है या अपने आप को नुकसान पहुँचाना चाह रहा है, तो ये बड़ा सोचने की बात है कि क्या वजूहात है। उसको नहीं समझ आ रही, वो आपकी अटेंशन कैसे ले। आपको समझ आ रही है तो आप समझ जाए ना, आप तो समझ जाए। हाँ जी नहीं ब्लैकमेल कर रहा है, अच्छा ब्लैकमेल कर रहा है तो क्यों कर रहा है, कोई तो वजह है ना। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उसामा एंड आई एम हेयर अगेन विद अनदर एपिसोड ऑफ टॉक विद आपका नॉलेज। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं उसके स्टैटिस्टिक्स जो हैं पाकिस्तान में दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मेंटल हेल्थ इश्यूज़ को अगर हम देखें तो बहुत ही निगलेक्टेड रहा है और इसका सर्च जो है वो बहुत ज़्यादा इतना ज़्यादा होता जा रहा है कि आई थिंक हमें इसे जो है नेशनल इशू के तौर पर डिस्कस करना चाहिए। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की मशहूर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मुराद गुल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, क्या हाल चाल हैं आपके? वेलकम टू टॉक विद आपका नॉलेज। थैंक यू फॉर कमिंग। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेंटल हेल्थ इश्यूज हमारी सोसाइटी के अंदर इतने सर्च कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि हम इसको इतनी इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, इसको इस तरह से जो है वो देखा जा रहा है? मसला ये है कि हम लोग मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, कॉन्फ्रेंसेस कराते हैं, सेमिनार, सिम्पोजियम, ग्राउंड लेवल पर काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि एकेडमिक डिपार्टमेंट्स में या हॉस्पिटल्स में तो सभी को कुछ ना कुछ नो हाउ है, लेकिन जो अवेयरनेस असल में फैलाने वाली है वो कम्युनिटी लेवल पर है, उसमें अभी भी बहुत कमी है। वैसे पिछले कुछ अरसे में तो अच्छा लगा मुझे कि कुछ हमारे नेशनल टीवी ने और जो हमारे मीडिया ने जो ड्रामास बनाए इस पे, मेंटल हेल्थ पे, और काफ़ी काम किया, लेकिन उन्होंने जो पोर्ट्रे किया, मेरी स्टूडेंट ने मुझे भेजा एक क्लिप भेजा कि ये देखें कि ये साइकाइट्रिस्ट है या साइकोलॉजिस्ट है, ये क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं हमारा जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उसको, कि जी साइकाइट्रिस्ट जो है वो इतनी फ्रैंक आके कह रहा है कि ओ तुम लव के बारे में मुझे बताओ। तो मतलब ठीक है, कुछ बातें हो जाती होंगी ऐसे रिहैब सेंटर्स में या हॉस्पिटल्स में, एक हम कहते हैं पेरिफेरल क्वेश्चनिंग चलती है कि हम इर्द गिर्द की बातें करते हैं, मुद्दे पे डायरेक्ट नहीं आते हैं, ठीक है। लेकिन इर्द गिर्द की जो पेरिफेरल क्वेश्चनिंग होती है उसमें लव और ये और वो, इट्स नॉट लाइक हम कोई ट्रांसफरेंस नहीं डेवलप कर रहे होते। तो वो चीज़ें जब मैंने देखी तो मैंने कहा देखें, अब अवेयरनेस अगर फैलानी है तो वो भी तो सही तरीके होने चाहिए ना अवेयरनेस फैलाने के। और जो ड्रामाज हैं, जो ये मूवीज़ हैं, जो ये जो इन्फ्लुएंसर्स या जो भी लोग हैं जो ये मेंटल हेल्थ को प्रमोट करना चाहते हैं, इंटेंट ठीक है बट तरीका भी ठीक होना चाहिए। अब आप दिखा रहे हैं जी वो पेशेंट जो है वो कभी ये इधर बाल खोले फिर रही है, उधर बाल खोले फिर रही है। असल में कभी आपने देखा है ऐसा क्लिनिक या हॉस्पिटल या रिहैब सेंटर या कोई भी सही इदारा जो काम कर रहा है एक्चुअली प्रिंसिपल्स पे, कि वो ऐसे आराम से, वो कहते हैं ना, खुले फिरते रहने दें। हमें जो साइकेट्रिक पेशेंट होता है, ड्रग एडिक्ट होता है, चाहे जिस तरह का भी क्रॉनिक होता है, तो किसी इदारे में आके इलाज करा रहा है ना, तो उसको ज़ेरे निगरानी ही छोड़ा जाता है और उसको मतलब इस तरह से लूज टॉक नहीं उससे की जाती कि वो अपने घर वालों को छोड़ के वो ट्रांसफरेंस डेवलप होने लग जाए थेरेपिस्ट या साइकाट्रिस्ट के ऊपर। तो ये चीज़ें मुझे लगा कि अवेयरनेस के लिए हमें, जहाँ तालीमी इदारे काम कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स काम कर रहे हैं, ग्रास रूट लेवल पर कम्युनिटी बेस्ड वर्क होना चाहिए, जहाँ डिफरेंट स्कूल्स में मेंटल हेल्थ
कैंप्स लगने चाहिए डिफरेंट स्कूल्स की बात करें, यूनिवर्सिटीज़ में तो चलो हो ही जाते हैं, स्कूल्स में होना चाहिए। और ये होना चाहिए स्पेशली जब जैसे दुकानों पे हैं, उनको पैम्फलेट्स देने चाहिए कि भाई अगर इस तरह की चीज़ें हैं तो आपके लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स या जो भी जितने चैम्बर हैं उनको वो अगर साथ मिलें और वो ये मेंटल हेल्थ पर काम करना चाहें और वो पैम्फलेट्स दें। सो इस तरह की एक चीज़ होनी चाहिए। प्लस मस्जिदों में बताया जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी अपने जो थे सारे तरीक़ेकार थे, आमल हज़न का जो दौर था वो था ही डिप्रेसिव दौर था ना, उनके ऊपर क्या क्या चीज़ें गुजरी। तो ये अगर जुमे के वक्त एक वो जो है ना एक लाजमी किया जाए कि जुमे के वक्त 2 मिनट या 3 मिनट खुतबे में कुछ भी मेंटल हेल्थ को भी साथ शामिल कर दिया जाए, तो मतलब काफ़ी अवेयरनेस आ सकती है। वो अभी इस लेवल की नहीं है हमारे माशरे में। आई वुड एग्री ऑन इट, क्योंकि अगर हम कंपैरिजन करें ना, जैसे हम बात करें, अब हम तो पाकिस्तान की सोसाइटी की बात कर रहे हैं, तो अगर हम नेटफ्लिक्स पे जैसे सीरीज देख रहे होते तो वहाँ पे जो मेंटल हेल्थ को दिखाया जा रहा होता है, अगर आप देखें कि वहाँ पे स्कूल्स के अंदर बहुत नेचुरल होता है और किस तरह से वहाँ पे स्कूल में उनको फैसिलिटेट किया जा रहा होता है किड्स को एंड ऑल दैट। वही वाली बात कि वो इंटेंट अच्छी है, यहाँ पे भी ट्राई करते हैं, बट वो जो एक चीज़ होती है वो कहीं ना कहीं लॉस्ट हो जाती है, या फिर उसको जो है ना वो बाकी जो चीज़ें वो दिखाते हैं वो डोमिनेट कर जाती हैं, जो असल टॉपिक या असल चीज़ दिखाने की कोशिश की जा रही होती है वो कहीं ना कहीं छुप जाती है। मेंटल हेल्थ को ग्लैमराइज ना करें, तभी फिर इर्द गिर्द जो लोग हैं ना वो उसको ग्लैमराइज करते हुए बहुत कुछ ऐसी माशरे में हरकतें कर देते हैं जिनको बाद में हमें समेटना मुश्किल हो जाता है। राइट। तो अभी रिसेंटली हम जैसे सोसाइटी की बात करें पाकिस्तान में, डिफरेंट जो है वो इवेंट्स हुए जिसमें बाप ने जो है वो बेटे को कत्ल कर दिया, बेटे ने बाप को कर दिया ड्यू टू डिफरेंट रीजंस। तो इसको आप किस तरह से देखते हैं? ये मेंटल हेल्थ की कौन सी स्टेट होती है, किस लेवल पे होते हैं? मतलब आई कांट बिलीव दिस कि एक आप डाइजेस्ट नहीं कर सकते हो इस तरह की बात कि आप किस तरह से अपने किसी भी रिलेटिव को या अपने फादर को या मदर को एंड ऑल आप कत्ल कर सकते हो। बट यहाँ पे ये बहुत कॉमन होता जा रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे इसके बैकग्राउंड में कुछ रीजंस हैं जिसको हमें एड्रेस करना चाहिए। अब हम अगर इस चीज़ को किस लेवल पर चेक करना चाहते हैं या किस लेवल पे एड्रेस करना चाहते हैं, डिपेंड ये करता है। वो जो दीवानी केसेस चलते थे, शरीके, ये तो शुरू से चल रहे हैं ना, तो शरीकों में जो कत्लो गारत होती थी वो इट्स नॉट ड्यू टू मेंटल हेल्थ इशू, राइट, द रेवलरी, द पावर, ठीक, या फिर मनी। तो ये तो मेरे ख्याल में इंसान जब से पैदा हुआ है, जंजर और ज़मीन। अब एक किस्सा भी चला तो वो जन की वजह से, लेकिन अगर पीछे देखा जाए तो जर भी था। सो देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग, लेकिन बेसिक अगर मैं बात करूँ ना तो जन जर ज़मीन है, एंड दैट आर द बेसिक्स। बेसिकली बेसिक्स होते हैं जो हमें सुकून भी देते हैं, बेसुकूनी भी करते हैं। इनसे बेसुकूनी चल रही है तो वो तो ऑफ कोर्स आपको इकोनॉमिक डिप्रेशन आ रहा है, इकोनॉमिक राइवलरीज हैं, देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स। ये क्रिएट करती हैं इमोशनल ट्रॉमास भी, ये क्रिएट करती हैं फ्रस्ट्रेशन भी, और फ्रस्ट्रेशन उस पर निकलती है जो कमज़ोर होगा। आपको जो भी फ्रस्ट्रेशन चल रही है, दिल तो चाहेगा आप वर्बली, इमोशनली, मे बी फिजिकली निकालो किसी पे, तो हत्थे जो चढ़ गया और अगर वो कमज़ोर हुआ तो वो निशाना बनेगा। इसमें बात ये होती है कि अगर उनको उस मसले को, उस फ्रस्ट्रेशन को सुलझाना है, उनको ये समझ आ रही हो कि हाँ ये चीज़ें हैं, इनको टेबल टॉक के ज़रिए बयान किया जा सकता है। वे ऑफ एक्सप्रेशन मैटर्स अ लॉट। मैं अपने जब भी सुसाइड के पेशेंट्स जो सुसाइड करते हैं या अपनी ज़िंदगी से जो बेचारे लोग तंग आए होते हैं, उनको मैं हमेशा कहती हूँ कि सुसाइड कर लेना या अपने आप को सेल्फ हार्म पहुँचाना ये कम्युनिकेशन का अच्छा तरीका नहीं है। क्योंकि देखो ये भी कम्युनिकेशन का तरीका है ना कि आप अपने आप को ज़ख्म पहुँचा रहे हो, तो अपने आप को ज़ख्म पहुँचा रहे हो तो कोई ना कोई देख रहा है। याद रखना, कोई ना कोई देखता ज़रूर है, आप किसी ना किसी वजह से ही दुनिया छोड़ते हो। तो ये सोसाइटी को मैसेज होता है या किसी को मैसेज होता है, मगर ये कम्युनिकेशन का सही तरीका नहीं है। अब अगर वो देखा जाए कि बेटे ने बाप को कत्ल करवाया, ठीक, तो कम्युनिकेशन का तरीका कोई तो हो सकता था। दोनों तरफ कम्युनिकेशन का तरीका सही नहीं था, तभी जो मैसेज या जो क्रक्स निकला
وہ ہیپ ہیزرڈ نکلا. اور اب مینٹل ہیلتھ کا ایشو تھا کہ نہیں تھا, ہم پرٹیکولرلی تو نہیں ایسی بات کر سکتے جب تک کہ اسیس نہ کیا ہو, ٹھیک ہے. لیکن یس, جیسے میں نے بتایا زنجیر زمین بتایا, اور جو طاقت کا نشہ جو ہے, جو اپنے آپ کو منوانے کا نشہ ہے, وہ اگر بڑھ جائے تو ہر نشہ جو ہے وہ انسان کے دماغ پہ تو اثر کرتا ہی ہے, مگر وہ اثر کر کے اتر جاتا ہے. میں نے ابھی آپ سے جب میری بات ہو رہی تھی پہلے, تو میں نے کہا کہ میں بھی بور ہو رہی ہوں, لیکن میں نے نہیں کبھی کوشش کی جا کے میں نشہ کر لوں. کیوں نہیں کرنا ہے, پتہ نہیں کرنا. تو اتنی جو مینٹل کنٹرول تو ہونا چاہیے نا. اب سوچو وہی بندہ ہے جو کہتا ہے میں بور ہو رہا ہوں تو چلو تھوڑی سی کوک لے لیں, چلو تھوڑی سی ایکسرسائز کر لیں, چلو تھوڑا سا یہ کر لیں, وہ کر لیں, پاؤڈر لے لیں, کچھ بھی, ٹھیک. تو اس کی جو مینٹل کیپیسٹی ہے وہ ہے تو کم ہی نا. جیسے کپڑے کی ہم مثال اگر لیں تو کپڑا جو ہے, کوئی کپڑے مضبوط ہوتے ہیں, کوئی کپڑے نرم ہوتے ہیں, کوئی کپڑے بہت وہ کہتے ہیں نا بہت نازک ہوتے ہیں. تو ان پہ اگر ایک وہ لگے گا, کوئی رگڑ لگ جائے گی یا کیل لگے گا تو وہ جلدی پھٹے گا. اسی طرح ہماری مینٹل کیپیسٹیز ہیں, جن کے کھدر دماغ ہیں ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا, جن کے شفون دماغ ہیں ان کو بہت جلدی پھٹ جاتے ہیں. تو یہ جج کرنا بڑا آسان ہے, ہم کسی کو بھی ججمنٹ پاس کر سکتے ہیں, لیکن اسیسمنٹ کے بغیر میرا نہیں خیال کہ ہمیں ججمنٹ پاس کرنی چاہیے کسی پر بھی. ہاں, لیکن یہ میں اوور آل یہ کہہ سکتی ہوں کہ کچھ سالڈ لوگ ہوتے ہیں جن کو اپنا پتہ ہوتا ہے, جن کے لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے, جن کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر آج چھوڑی تو کل اس کا بھی کوئی مزہ نہیں رہے گا. کوئی بات نہیں, اس کے لیے اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے کہ میں جان سے جاؤں یا اگلا جان سے جائے, تو اس کو میں لیٹ گو کر سکتا ہوں. سو لیٹ گو کرنا بھی دماغ کی مضبوطی کی نشانی ہے. اگر ہم اسکولز میں کلاس 1 سے لے کر, ناٹ میں نرسری اور KG وغیرہ کی بات نہیں کر رہی, لیکن 1 سے لے کر 5 تک مینٹل ہیلتھ ایجوکیشن دینا شروع کر دینا بچوں کو, تو ہمیں آگے چل کے کوئی ضرورت نہیں, ہم پریونشن پہ کام کر لیں گے. ہم ان کو بتائیں گے یہ ایڈکشن کی چیزیں ہیں, یہ اس کی چیزیں ہیں, یہ ہیں. ہم تو دیکھو نا جو سیکس ایجوکیشن ہے وہ نہیں دے سک رہے ہوتے, ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ اتنے زیادہ وہ خفا ہو جاتے ہیں. تو آگے چل کے بچہ چاہے محلے میں سے کسی سے کچھ سیکھ لے, کیوریوسٹی اس کی جو ہے وہ چھتوں پہ چڑھی ہو, لیکن ہم نے نہیں بتانا, سیکھ لے گا. تو پھر جہاں سے سیکھے گا, پھر معاشرہ جہاں سے جو سیکھ رہا ہے وہی سامنے آ رہا ہے ہمارے. کوشش ہم نے کرنی ہے, ہم نہیں کر رہے, ٹل ڈیٹ نہیں کر رہے. وہی نا کہ پیرنٹنگ لیک کر رہی ہے, مطلب اچھی پیرنٹنگ ہو, اور اگر اس طرح کے ایشوز کا ہم روٹ کاز دیکھیں تو پیرنٹنگ نا, ہمارے اسکولز, ہمارا جو معاشرے میں مساجد, اسکولز, پیرنٹنگ, ایوری تھنگ کاؤنٹس. پیرنٹنگ جتنی مرضی اچھی ہو, بچے نے باہر بھی تو نکلنا ہے. میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دوں, میں went abroad, تو وہاں مسجدوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ وہ کمیونٹی سینٹرز ہیں. جو امام مسجد ہے وہ بچوں کو بھی پیار کر رہا ہے, بچوں کے ساتھ کھیل بھی رہا ہے, عورتیں بھی بیٹھی ہیں, مرد بھی بیٹھے ہیں. ہم یہاں جی عورتوں کا انتظام ہی الگ کر دو جی, عورتوں کا انتظام ہی نہیں ہے یہاں جی. آپ ایسا کریں کونے میں جائے نماز بچھا لیں, یہ ہم جالی آگے کر دیتے ہیں, یہ عورت 2 عورتیں کھڑی نہیں ہو سکتی. ہم لوگوں نے کہیں بھی جو ہے نا اپنے معاشرے کو اسلامک معاشرہ تو بنایا نہیں نہ, ہم پورا ویسٹرن معاشرہ بنے ہوئے ہیں. تو جب ہم کنفیوزڈ قوم ہے اوور آلی, تو ہمارے ساتھ یہ چیزیں چلتی رہیں گی جب تک ہم کلیئرٹی نہیں دیتے ہم نے کرنا کیا ہے. بھائی مسلمان بننا ہے تو بن جاؤ, پورے بنو. پھر یہ درمیان والی چیز نہیں ہوتی. کہتے ہیں اچھا یہ چیز مجھے پسند ہے تو یہ چلو اسلام میں تھوڑا سا ایسے ملا لو, ہلکا کر دو ذرا, یہاں اسلام کی آنچ ہلکی کر دو, جہاں تم غلط ہو وہاں میں اسلام کی آنچ تیز کر دوں. تو ہم معاشرے ایسے نہیں چلتے. نہ ہم بچے کو ایسے سکھا سکتے ہیں کہ جب میں نے کیا تھا وہ تو غلطی ہے, اب تم کر رہے ہو نا تو یہ تو دیکھو نا میں نے تمہیں سکھایا تھا کہ یہ نہیں کرنی. بٹ دا پوائنٹ از کہ وہی بات ہے نا کہ آپ نے اگر اسٹارٹنگ سے ہی اوبویسلی پیرنٹس اس کو انڈورس بھی کریں, یہی ہم جس طرح سے بات کریں, سیکس ایجوکیشن ہو گئی, بیڈ ٹچ گڈ ٹچ بتانا خود بھی, اور اسکولس کے اندر اس کو پروموٹ کرنا اور اویلیبل کرنا, سائیکیٹرسٹ, سائیکالوجسٹ, اور یہ اس طرح سے کیمپس اینڈ آل جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں. اسٹارٹنگ میں یہ چیزیں اگر کی جائیں اور اس چیز کو جو ہے پروموٹ کیا جائے تو آئی بلیو کہ آگے آنورڈس جو ہے وہ جب بڑے ہو جاتے ہیں, ہم جس طرح سے اب یہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ ایشوز آتے ہیں, تو وہ اس لیول تک پہنچیں گے نہیں.
इतना स्पॉइल ही नहीं किया हुआ होगा बच्चे को कि वो जो है वो इस लेवल तक जाए कि वो या तो खुद सुसाइड करे या आपको जो है ना कत्ल कर दे किसी भी बात के ऊपर। बिल्कुल, कितना लम्हा फिक्री है ना, ट्रेंड बन रहा है। ट्रेंड क्या बन रहा है? सेल्फ हार्म। तो ये मुझे तो ये टॉपिक जो है काफ़ी मेरे दिल के करीब है, लेकिन उतना ही मुझे दुख भी होता है कि ये क्यों हो रहा है ऐसे। हम क्यों नहीं रोक सकते इसको, क्यों नहीं हम इस पे काम कर सकते। मेरी उनसे भी गुजारिश है कि कुछ सीख के करें काम। पाकिस्तान के ऑल ओवर द वर्ल्ड ऐसा ही है कि बहुत से आपको फेक हीलर्स मिल जाते हैं और उनके पास भी बहुत तादाद होती है जाने की लोगों की, लोग उनसे भी बातें करते हैं, उनके भी करते हैं। तो मैं कहती हूँ कि कोई भी डूबते को तिनके का सहारा भी हो, इट्स ओके फॉर मी। लेकिन अपना कॉन्शियस, अपना ज़मीर ज़रूर ज़िंदा रखना चाहिए उन हीलर्स को जिन्होंने सिर्फ पैसे कमाने के लिए इन लोगों के साथ जो है वो इनको मैनिपुलेट कर लेते हैं। मेरे पास कुछ पेशेंट्स आए, उन्होंने अपनी खुदकुशी की कोशिश की, अपने आप को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। तो वो कुछ हीलर्स के पास गए थे, तो वो हीलर वो थे जिनको ना ABC भी नहीं पता थी। बस उन्होंने ये किया कि उनको कहा कि भाई आपने ये नहीं करना और इस तरह की बात। जो कोई ये मतलब ये चीज़ नहीं होती मेरे ख्याल में। एक इंसान जो अपनी ज़िंदगी से मुंह मोड़ना चाहता है, एक अपनी ज़िंदगी से वो खफा हो रहा है या अपने आप को नुकसान पहुंचाना चाह रहा है, तो ये बड़ा सोचने की बात है कि क्या वजूहात है। इवन दो अगर कोई इंसान किसी को ये भी कहना कि तुम्हारी वजह से अगर तुमने ये चीज़ ना ख़त्म की तो मेरा तो दिल चाह रहा है कि मैं अपने आप को मार लूँ। मुझे ये आप कोई कह सकता है कि हाँ ये बस बोल रहा है, करना नहीं इसने। तो मुझे अफसोस ये होता है कि क्या हमने इस चीज़ का इंतज़ार करना है कि वो करके दिखाए। हाँ जी, नहीं ब्लैकमेल कर रहा है। अच्छा ब्लैकमेल कर रहा है तो क्यों कर रहा है? कोई तो वजह है ना। अब ब्लैकमेल कर रहा है तो हमने नहीं सुनना। भाई बात ये है कि ये लफ्ज़ इंपॉर्टेंट है। ये लफ्ज़ इंपॉर्टेंट है, किसी के मुंह से ये निकलना कि मैं अपने आप को मारना चाहता हूँ, मैं ख़त्म ही हो जाऊँ तो बेहतर है। अज़ाब तो ख़त्म होगा, बाद में अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे। यू नो मतलब दिल में कुछ लोगों के दिल में अल्लाह का खौफ होता है कि हम खुदकुशी इसलिए नहीं करते कि मना है। कुछ कहते हैं कर लेते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे। और मुझे अफसोस उन लोगों पे होता है जो इर्द गिर्द हैं और उन्होंने अपने आप की कैपेसिटी बढ़ाने की कोशिश नहीं की कि वो उसको समझ लें। तो अगर वो गलत कर रहा है तो आप भी गलत कर रहे हैं, इसलिए बात अभी तक चल रही है। ठीक है, अगर वो गलत बात कर रहा है आप सही बात करें, ताली नहीं बजेगी, कहीं ना कहीं विशेष साइकिल टूटेगा। जी वो ठीक हो जो गलत है, वो गलत है ना भाई, वो तो बीमार है। वो अगर सही होता तो मुझे आपकी जरूरत होती या उसको मेरी जरूरत होती। ये समझाना बड़ा मुश्किल है। मैंने अपनी PhD में जब इतने पेरेंट्स देखे तो पेरेंट्स आके मुझे कहते थे आप हमें क्यों समझा रही हैं, मरीज तो वो है। ओ भाई रहता तो तुम्हारे साथ है ना। मेरे पास तो घंटे के लिए 2 घंटे के लिए आ गया, मैंने सेशन कर लिया, मैंने कोई ग्रुप कर लिया, उसको पढ़ने के लिए चीज़ दे दी। 2 घंटे से ज़्यादा तो नहीं रख सकती ना मैं उसको। वो ये कहते हमने तो सारा कुछ इनके लिए किया, हमने तो सारी उम्र इनके लिए कमाया, अभी हमें अपने आप को काट काट के दिखाते हैं। इतना मैनिपुलेशन। अब भाई मैनिपुलेशन नहीं होती है, मैनिपुलेशन भी कम्युनिकेशन है। उसको नहीं समझ आ रही कि आपको वो कैसे अट्रैक्ट करे, उसको नहीं समझ आ रही वो आपकी अटेंशन कैसे ले। आपको समझ आ रही है तो आप समझ जाए ना, आप तो समझ जाए। फिर अगर आप भी नहीं समझ रहे तो ये गेम चलेगी जी। वो अगर हिट करता है बॉल तो आप भी बॉल जो है ना वापस हिट कर रहे हैं, इसलिए गेम चल रही है। आप बॉल पकड़ें, आए क्या अभी हमने नहीं खेलना, हमने बात करनी है, चीजें सॉल्व करें ना। प्यार में खुदकुशियां कर ली, प्यार में जी अपने आप को नुकसान पहुंचा दिया। जितना पेरेंटिंग की वजह से नुकसान पहुंचाते हैं ना आजकल के एडोलेसेंट्स और आजकल के अडल्ट्स, फैमिली इश्यूज की वजह से, वो उतना क्या मैं कहूंगी, आई थिंक 20% है अगर कोई लव शव का चक्कर हो, 80% फैमिली इश्यूज है, पेरेंटल इश्यूज है, मदर इश्यूज है, फादर behavior of the parents basically. Yes. Like how they are not available. They are not available. They are not available. They don't know how to communicate. They don't know how to listen. They don't know how to give warmth. They don't know how to give warmth with words, with
emotions and stuff. They don't think about the emotions. وہ کہتے ہیں ایسا نہیں ہے, خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. خود ہی ٹھیک نہیں کچھ ہوتا. اگر اللہ نے یہ کرنا ہوتا نا تو اللہ وہی نہ بھیجتا فرشتے کے ذریعے. اللہ کرتا کہ وہ کن کرتا اللہ تو نبی کریم کے کیا دماغ میں اور دل میں سارا قرآن نہیں آ جانا تھا. مطلب یہ ایسی باتیں اگر وہ کرتے رہے, جب تو میرے میں کہتے ہیں یار پلیز ٹیچر بھیجا, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آگے ٹیچ کرو. بھئی اللہ کیا یہ نہیں کر سکتا تھا کہ بھئی باقی بھی تو بھیجے تھے نا. کوئی جبرائیل اسلام کوئی خاص چیز تھی کہ جی ہم نے جی وایا جبرائیل اسلام ہی آ سکتے, کیوں؟ یہ چیزیں سوچنے کی ہے نا. باتیں کریں تو یہ لوگ اسلام کی اتنی کرتے ہیں, جب سمجھنے میں آئے تو انہوں نے سمجھنا نہیں ہے. سمجھنا وہ ہے جو دل چاہ رہا ہے, جو ہمارے مطابق ہے نا چیز, جسٹ وہ, اس کے علاوہ نہیں ہمارے پاس. وہ اس کے علاوہ اسلام کی بات نہ کریں کیونکہ آپ اسلامک نہیں ہیں. آئی ریمبر ون تھنگ جو میں کوٹ کرنا چاہوں گا, مجھے بہت اچھی لگتی ہے, کہ آئی واز ٹولڈ ونس بائی مائی ٹیچر کہ ایک بچے کی تربیت اس کے پیدا ہونے سے 20 سال پہلے ہو جاتی ہے. ڈو یو انڈرسٹینڈ ہاؤ امپورٹنٹ از اٹ؟ پیرنٹ کی جو تربیت ہوئی ہوگی وہی بچے کی تربیت. صحیح, آف کورس اٹ رنز ان دی فیملی. یس, بچہ وہی کرے گا اپنی ماں کے ساتھ جو اس کا باپ کر رہا ہے اب اس کی مطلب اپنی بیوی کے ساتھ, اور کر رہا ہے اپنی ماں کے ساتھ. اگر تو ماں کے ساتھ فرق رجحان مطلب طریقہ کار ہے اس کا, اور اس کی بیوی کے ساتھ اس کا فرق ہے, تو بچہ ڈیسائیڈ کر رہا ہوتا ہے کہ اب یہ کون سی چیز ہے جو جب وہ بڑا ہوتا ہے, ایون جب چھوٹا بھی ہوتا ہے تب بھی, تو وہ دیکھتا ہے کہ ماں کو کیسے بلانا ہے. کیونکہ ہماری اگر کسی کوئی جوائنٹ فیملی کا کوئی ہوگا تو وہ ضرور نوٹ کرتا ہوگا. اکثر ہوتا ہے نا بچے بڑے ہوتے ہیں تو اپنی ماں کو وہ آپی کہہ رہے ہوتے ہیں, اپنی ماں کو وہ باجی کہہ رہے ہوتے ہیں, نام سے بلا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ سارے ویسے کر رہے ہوتے ہیں. یہ آبزرویشنل لرننگ ہے, ٹھیک ہے. اس کے اندر جو ایک انسٹنکٹ ہے نا ماں کے لیے وہ ہے, مگر اس کو کنفیوز کرتی ہے انوائرمنٹ. اسی طرح ہم جب یہ سوسائڈ کی طرف آتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں کہ ولنریبلٹی ہے, وہ اندر سے کمزور ہے انسان, مگر انوائرمنٹ اس کو اکسا رہی ہے, اور اکسا رہی ہے ہمیں. اگر ہم ڈھونڈنے, اگر ہم آبجیکٹیولی ڈھونڈیں نا تو پھر ہمیں پتہ لگ جائے گا. ہم کیا کرتے ہیں, ہم سبجیکٹیولی سارا کچھ تو پرووائڈ کیا ہوا ہے, کپڑا ہے, یہ ہے, گھر ہے, یہ ہے, وہ ہے, وہ ہے. بھائی ایموشنز, انسان کو اللہ نے جو مصیبت ایموشنز دے دیے ہیں نا اس کو کہاں لے کے جائیں. مٹیریلسٹک وہی نا چیزیں پرووائڈ کر کے اینڈ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ ایموشنلی بھی جو ہے وہ بہتر ہو جائے, تو اٹ کانٹ ہیپن آبویسلی, بہت مشکل ہوتا ہے. اور اسی طرح سے مطلب میں دیکھ رہا تھا, میرا ایک دوست ہے, ونس ہی واز ٹیلنگ می کہ آئی فیل گڈ وین آئی سی بلڈ. میرا اپنا خون نکلتا ہے تو مجھے اچھا لگتا ہے. مطلب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس لیول پہ لوگ پہنچے ہوئے ہیں, اور یہ وہی بات ہے نا کہ ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی خودکشی کر لے, کوئی مر جائے, پھر اس کے بعد امپورٹینس دینی ہے نا. تب تک ہم لوگ وہی والی بات ہے کہ ہم دیکھتے رہیں گے کہ یا تو ڈرامہ چل رہا ہے, یا پھر جس طرح سے میں نے ایک جگہ جاب کی تھی کچھ عرصہ پہلے, تو وہاں پہ دا مینیجر از ٹیلنگ اس اے اسٹوری. ہم لوگ ایک باربیکیو چل رہا تھا, اینڈ از لائک کہ مجھے ایک امپلائی نے کہا کہ مجھے ڈپریشن اینڈ آل دیٹ. تو میں تو اس پہ بلیو ہی نہیں کرتی, ہوتا ہی نہیں ہے, لوگ ایسے خود سے بنا لیتے ہیں. تو آئی واز تھنکنگ کہ یہ کس طرح کی سائیکی ہو سکتی ہے, مطلب آپ کو کیا لگتا ہے یہ کس طرح کی سائیکی ہوگی کہ بیچاری کتنی ڈپریسڈ ہے, وہ کتنی فائٹ کر رہی ہے. کبھی تم اس کے پاس آئی ڈونٹ نو جو بھی ہوگی نا, وہ اس کو اگر کبھی خاموشی میں اس کو کوئی 5 منٹ کے لیے اس کو کہو کہ چپ ہو کے بیٹھے, انٹروسپیکٹ کرے, اندر ڈھونڈے کہ کتنی چیزیں ہیں جو ٹوٹ ٹوٹ کے وہ اتنی تلخ ہوئی ہے, تو نہ اس کا رونا نکلے تو بتانا. کیونکہ ہم بھاگ رہے ہوتے ہیں, ہم باہر اونچا اونچا بولتے تھے, اندر نہیں دیکھتے. زیادہ تر جو اونچا لوگ بولتے ہیں وہ میرے خیال میں اندر کی آواز نہیں سننا چاہ رہے ہوتے ہیں, جیسے وہ باہر سنا رہے ہوتے ہیں. سب کی ضرورتیں ہوتی ہیں. بھائی دیکھو, آپ یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ جی مجھے وارمتھ نہیں چاہیے. کیا آپ کو نہیں چاہیے وارمتھ؟ چاہیے نا. اگر آپ کی لائف سے وارمتھ نکال دی جائے, آپ کا کوئی پیارا, کوئی اپنا, کوئی آپ کا پیار کرنے والا, آپ کو پیار سے دیکھنے والا, آپ کو پیار سے ٹچ کرنے والا نہ ہو, یو ول بی ہیونگ ایوری تھنگ ود یو, لگژری آف لائف اینڈ زن زر زمین سب کچھ ہو, ٹھیک ہے, مگر پیار نہیں ہو, رائٹ, اور آپ کو ایموشنز نہ ہو. وداؤٹ ایموشنز یہ ساری چیزیں مل جائیں,
چلے گا کچھ دیر کے لیے, پیسہ ہے اڑاؤ گے سب کچھ, کتنی دیر, نہیں زیادہ دیر نہیں چلتا. وی نیڈ ایموشنس, وی نیڈ somebody in life جو ہمیں سمجھنے سمجھانے کی بات نہیں ادھر ہو رہی, ادھر بات ہو رہی ہے صرف وارمتھ دینے کی, that I am here. اچھا جو لوگ کہتے ہیں نا آپ کو زندگی میں کہ I am here, I am with you, اچھا وہ کچھ نہیں کریں گے آپ کو, کچھ نہیں, آپ کے ساتھ اگر آ کے بیٹھ جائیں گے نا اور وہ آپ کو بس دلاسا دیں گے کہ کافی ہوتا ہے, کیونکہ ہم انسان جو ہے نا, ہمیں پرابلم سالونگ اللہ نے خود ہی ڈال کے بھیجی ہوئی ہے. ہمیں دوسرا نہیں چاہیے ہماری پرابلم سالو کرنے کے لیے, ہمیں دوسرا نہیں چاہیے خوشیوں کے لیے, ہمیں دوسرا نہیں چاہیے ہمیں ویلیڈیٹ کرنے کے لیے, لیکن ہمیں صرف احساس چاہیے. اور وہ احساس ہمارے معاشرے میں نہیں رہا, ہماری فیملیز میں نہیں رہا, ہمارے رشتوں میں نہیں رہا. سیلف ریسپیکٹ اور ایگو میں بہت فرق ہوتا ہے. ایگو اگلے کو نہیں چھوڑتی, سیلف ریسپیکٹ یہ ہے کہ اگلا خوش رہے جس حال میں ہے, مگر مجھے بھی رہنے دے, چاہے میں غلط ہوں صحیح ہوں, بتانے کا طریقہ ہوتا ہے. مگر مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہم اتنے کچھ اعلیٰ لوگ ہیں کہ ہم ہر وقت چاہتے ہیں کہ ہم سے سیکھیں, ہم سے سمجھیں. اکثر لوگ جو ہے نا صرف سناتے جب دوسرے کی باری آتی ہے تو کہتے ہیں بس ٹائم ختم. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ معاشرے میں ہمارے جو ہے نا بیلنس, ہمارے نہیں انسانی معاشرے میں اس بیلنس کی کمی ہے. سو آئی ایم ناٹ جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ ہمارا پاکستانی معاشرہ, میں آل اوور دا ورلڈ کی بات کر رہی ہوں. ہم اپنے معاشرے کو سمجھنا شروع کریں گے تو میرے خیال میں ہمارے پاس وہ الفاظ آئیں گے جو دوسروں کے دلوں میں دماغوں میں اثر کر جائیں گے, اور ہمیں زیادہ لفظ بولنے کے بجائے تھوڑے لفظوں میں دوسروں کے اندر گھسنا آئے گا, ان کو سمجھانا اور سمجھنا آ جائے گا. اصل میں ہم سمجھاتے بہت ہیں, ہم سمجھتے نہیں ہیں. تو یہ جو گیم ہوتی ہے نا سائیکو تھراپی کی, یا سمجھو ہم جو گیم چلاتے ہیں یا ہم جو کام کرتے ہیں, اٹس گیم آف ورڈس, جس میں سمجھنا سمجھانا دونوں پڑتا ہے. انسان کو میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کوئی کلیم کر سکتا ہے کہ آپ اگلے کو پورا سمجھ سکتے ہو, بیکاز اللہ نے اتنا کمپلیکیٹڈ چیزیں بنائی ہیں, دماغ کو فولڈز ہی اتنے ہیں ہمارے دماغ میں کہ ہم خود بھی اپنے آپ کو نہیں سمجھ سکتے. تو اس لیے کسی کو سمجھنا اور اپنے آپ کو دوسرے کو سمجھانے سے بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کو آپ جتنا سمجھ سکتے ہیں اتنا سمجھ کے اپنے پلس اینڈ مائنس کے سمیت اپنے آپ کو قبول کر کے بہتری کی طرف جائیں, زندگی کی طرف جائیں, اور زندگی کو اتنا بہتر بنائیں کہ جو آپ کے ساتھ ہے نا وہ بھی بہتر محسوس کریں. پازیٹیو وائبس. تو اس کے علاوہ میرے خیال سے ہمیں جو ہے یہاں پہ بھی آئی ڈونٹ نو مطلب وٹ وڈ یو سے آفٹر لسننگ ٹو دس, بٹ یہاں پہ بھی ایک ہیومن لائبریری کانسیپٹ ہونا چاہیے. جس طرح سے ایک جگہ میں دیکھ رہا تھا کہیں پہ ہے کہ وہاں پہ سوشل میڈیا یا فونز اینڈ آل الاؤڈ نہیں ہوتے, لوگ آتے ہیں رینڈملی اور ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں, مطلب ہیومن لائبریریز کو کہتے ہیں. بڑا اچھا کانسیپٹ لگا. یہاں پہ آئی ڈونٹ تھنک سو یہاں پہ کہیں ہوگا. تو اس طرح کی چیزیں بھی آئی تھنک بہت اچھا ہمارا جو ہے نا پازیٹیو چینج لے کر آ سکتے ہیں سوسائٹی کے اندر. ہاں, اگر ہم سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے اور رولز اینڈ ریگولیشن کے مطابق یہ چیزیں چلائیں, جس میں ہم یہ کہیں کہ بھئی کوئی وہاں وہ لوگ آئیں جو واقعی انٹلیکٹ پہ, سوشل چیزوں پہ, ہسٹری پہ, کمیونٹی, ریلیجن, پالیٹکس, جس پہ بھی بات کریں, ایک حد تک آواز ہو جو اونچی نہ ہو, اور آپ کا پھر ٹائم ہو کہ آپ نے اگر بولے اتنا تو پھر اگلے کو بھی سننا ہے. پلس یہ کہ وہ ڈیٹنگ پلیس نہ بن جائے ہماری, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم لوگوں کو تو ہر چیز کا جگاڑ آتا ہے نا, ہم لوگوں نے ہر چیز کی 2 نمبر سوچنا ہوتا ہے. پہلا نمبر استعمال کیے بغیر ہم 2 نمبر پہ پہلے چلے جاتے ہیں. تو یہ ہم لوگ یہ بڑا اچھا کانسیپٹ ہے اگر ہم اس کو رن کر سکیں. اور سائبر بلنگ جو بہت زیادہ مطلب آج کل ہو رہے ہیں فونس پہ, مطلب موسٹلی تو ایک تو وہ ریلیشن شپ کے چکر میں بھی ہوتا ہے کہ پھر اس کے آپ نے بہت سارے کیسز خود بھی دیکھے ہوں گے کہ پھر بعد میں جو ہے وہ بلیک میل کر کے اور سائبر بلنگ اور پھر وہ مطلب ٹارچر کیا جا رہا ہوتا ہے اگلے بندے کو. تو یہ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ کوئی آپ کے سامنے کوئی ایسا پیشنٹ, اور اس کو ہمیں کس طرح سے اپنے آپ کو سیف لے کر چلنا چاہیے؟
بہت ہوتا ہے. میں نے ایک اپنا بڑا اپنے ساتھ رکھا کہ جی میرا فیس بک پہ میں اسی کو الاؤ کرتی تھی جس کی کم سے کم نا لیسٹ 25 میرے میوچل فرینڈس ہوتے ہیں نا, تو میں اس کو الاؤ کرتی, ٹھیک ہے, یا پھر کوئی نون ہو جو, تو پھر تو اس کو تو الاؤ کر دیتی. لیکن اس میں بھی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوتا ہے کہ 100-200 بندہ جو ہے وہ واقف ہے, اور اس میں سے بھی کوئی بندہ نکل آتا ہے جس نے فیک اکاؤنٹ بنا لیا ہوتا ہے. You never know what happened. So اس کو ہم روک سکتے نہیں ہیں unless and until جو ہمارا اس میں حکومت کا بہت ہمیں سپورٹ چاہیے, کہ جیسے ہی پتہ لگے کہ بھئی یہ جو اکاؤنٹ ہے اس سے ایشو ہو رہا ہے, تو وہ پھر اس کو بند کرنا, اس پہ کیا کرنا ہے, وہ ساری چیزیں اٹس ویری مچ ریکوائرڈ. بہت سے لوگ دیکھو نا, اب اگر ہم فیس بک پہ بات کریں تو فیس بک اتنا برا نہیں ہے, ہم یہ چیز میٹر کرتا ہے ہم کس چیز کو کس لیے یوز کر رہے ہیں. بہت سے لوگ فیس بک پہ اپنا سارا کاروبار چلا رہے ہیں, انسٹاگرام پہ اپنا سارا کاروبار چلا رہے ہیں, سارا ان کا کام ہی ادھر ہوتا ہے. تو اب ہم کہیں کہ وہ برا ہے, برا نہیں ہے, ان کے لیے تو روزی روٹی ہے. اب کچھ لوگ جو ہے وہ اپنی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں اپنے, میرے پاس کتنے لوگ آتے ہیں اس سے ہی, فیس بک سے, انسٹاگرام سے میرے پیشنٹس آتے ہیں. سو یہ چیزیں ہیں کہ ہمیں پروموشن بھی ملتی ہے اس سے, ہماری اپنی ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے اس سے. اگر اس کو نیگیٹو دیکھو تو بہت سے اس میں سے ایسے گند بھی آتا ہے کہ افسوس ہوتا ہے, رونے کو دل چاہتا ہے کہ یار پلیز ٹائم ہی ویسٹ ہو گیا, ٹھیک ہے. تو یہ اس پہ لوگوں کے اپنے ضمیر کوئی کام کریں گے تو کچھ ہوگا, ورنہ ہم یہی کر سکتے ہیں بلاک کر دو, کمپلین کر دو, واٹ ایلس. ہاں کوئی دل پہ لے کے بیٹھے تو یہ نہیں ہونا چاہیے. پلس میں جب کالجز میں جاتی ہوں یا کبھی میں بات کرتی ہوں اسٹوڈنٹ سے, اسپیشلی فیمیل سے اینڈ میلز ٹو, کہ کچھ فیمیل جو پروفیشنلز ہوتی ہیں ڈفرینٹ طریقے کے کام کرتی ہیں, تو وہ آف کورس اگر ان کو پتہ لگا کہ اچھی اسامی ہے, وہ پروفائل پورا چیک کر کے انسٹا کا یا فیس بک کا یا ٹویٹر کا یا اس کا دوسرا لنکڈن وغیرہ کا دیکھتی ہیں کہ کیا کیا کام ہو رہے ہیں. اس کے بعد اگر وہ آپ کو کوئی بھی چیز پھنسا لیا, کوئی مووی بنا لیا آپ کی, کوئی پکچرز آپ کی کر لیں, تو بینگ اے میل ٹو اور بینگ اے فیمیل ٹو, آپ نے بھیجی کیوں, بھیجی تو پھر غلطی آپ کی بھی ہے. پھر میوچلی کوئی بات چیت ہونی چاہیے اس پہ, ہاں وداؤٹ بلیک میل اور وداؤٹ اینی تھنگ, میوچل کوئی وے ہونا چاہیے جس پہ آپ کام کو اس حرکت کو سالو کر سکو. اور اگر پہلے جلدی انسان ہوش میں آ جائے تو بہتر ہے, اس سے پہلے کہ زیادہ لمبا نقصان ہو. ہاں اگر بڑا نقصان ہے تو پھر ٹھیک ہے, سائبر کرائم وغیرہ ہمارے پاس ہیں, چیزیں موجود ہیں, اس پہ ضرور جانا چاہیے. آئدر سیف پلے کریں, اگر نہیں کر سکتے وہ کہتے ہیں نا آؤٹ آف کورٹ فیصلہ کر لیں, نہیں ہے تو پھر کورٹ پہ جائیں. تو پھر اس کے بعد پھر یہ ٹیبو والی بات آ جاتی ہے نا, کہ اب آپ جان ہی رہے ہو, اس کو ریز نہیں کر رہے ہو, آپ صحیح پلیٹ فارم کو یوز کر کے اس کو ہینڈل نہیں کرنا چاہ رہے, کہ عزت پہ بات آ گئی اگر لڑکی ہے خاص طور پر, پیرنٹس یا خود بھی, کہ اب اس چیز کو ہم ڈسکس کیسے کریں, کہ ہم رپورٹ کریں تو بیٹی کی بات آئے گی, اگر بہت ہی آگے کی حد تک وہ بات ہے, اگر مطلب وہ بلیک میل کیا جا رہا ہے, اگر ریلیشن شپ کے لحاظ سے دیکھیں تو وہی یہ ٹیبو میرے خیال سے, اگر آپ کو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ان دس سوسائٹی کہ یہ چیز جب بھی وین اٹ کمز ٹو مینٹل ہیلتھ ایشوز, آپ کس بھی لیول پہ پہنچ کے جو ہونا تھا وہ ہو گیا, بات کو سولوشن تک لے کے جانا ہے, سولوشن کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں کوئی بھی چیز لٹکی رہے گی تو یہاں مرو یا کرو, کرنا تو پڑے گا ان دا اینڈ, کیونکہ ہر چیز مرنے پہ ہر چیز نہیں ختم ہو سکتی. کچھ چیزیں بات چیت کے ذریعے لیو اینڈ لیٹ لیو پہ بھی ہو سکتی ہے نا, تو اس پہ بھی ہمیں آنا چاہیے. ہمیں ترلا منتا ہی کر لو, اگلے کا کچھ کر لو, بات کو سالو کرنا آنا چاہیے. اب ڈیجیٹل ہیلتھ کیئر پلیٹ فارمز ہیں ہمارے پاس ڈفرینٹ, آپ کا مالج از ون آف دیم, تو آپ کیا آڈینس کو سجیسٹ کریں گے کہ یہ پلیٹ فارمز اس طرح کے ایشوز کا, اب جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ لڑکی کی عزت کی بات آ گئی, تو میرے خیال سے اب آپ کو ظاہر تھراپی بھی دلانی ہے ادر دین رپورٹنگ اینڈ آل, جو آپ نے لے کر چلنا ہے چیزوں کو. تو اس طرح کے پلیٹ فارمز جو ہیں, آپ آن لائن وہ سیکیور طریقے سے اپنی تھراپیز لے سکتے ہیں, تو اس کو آپ کس طرح سے مطلب آپ پیشنٹس کو بتانا چاہیں گے,
ऑन द बेसिस ऑफ योर एक्सपीरियंस कि किस तरह से पेशेंट जो है वो अच्छा फील करते हैं और ये किस तरह से किस हद तक सेफ होता है? ये बड़ा एक आपका नॉलेज जो है या इस तरह के जो भी डिजिटल हेल्थ के लिए काम कर रहे हैं, स्पेशली मेंटल हेल्थ के लिए काम कर रहे हैं, उनमें मैंने कुछ पेशेंट्स को कहा कि डायरेक्टली आप नहीं अगर अपने नाम से रजिस्टर होना चाहते या अपना नाम नहीं भी बताना चाहते तो किसी का भी नाम बता के, अपनी मदर का नहीं बताना, हेल्पर का बता दो, किसी का भी, यू जस्ट कॉन्टैक्ट, गेट द अपॉइंटमेंट and explain it to the therapist that this is the issue and that's why I don't want to register through my name, but I want to take help. In the end आपका भला होना चाहिए ना, आप वो किस रास्ते से आ रहे हो अपने भले के लिए, पॉजिटिव भले के लिए, ठीक है? तो वो आना चाहिए और ऐसे प्लेटफॉर्म्स को मेरे ख्याल में अब यूज़ कर लेना चाहिए। जो कहते हैं ना हम कि जी इन पर्सन सेशन होना चाहिए, इन पर्सन में तुमने कौन सा आरती उतारनी है अगले की, या तुम लोगों ने कुछ मतलब क्या करना है? जस्ट गो एंड हैव द थिंग यू वांट अ मशवरा ना, यू वांट अ कैथारसिस, यू वांट अ मशवरा, जस्ट टेक इट। आपने मुझे पूरा देखकर या आपको जी सामने बैठा हो देवता तो तभी पूजा पूरी होती है, नहीं वो तो दिमाग में भी हो, दिल में भी हो तो काफ़ी है। तो हम तो यहाँ अवेलेबल हैं, वीडियो कॉल हो सकती है, ऑडियो कॉल हो सकती है। सो ऐसे प्लेटफॉर्म्स को बहुत प्रमोट करने की ज़रूरत है और इधर, और बिकॉज ये ईजिली अवेलेबल भी है ना, आप अपने घर बैठे किसी भी जगह पे जाके आप कर सकते हो। और घर बैठे, हाँ कुछ पेशेंट्स कहते हैं जी हम घर में ही तो मुसीबत है, तो घर में ही तो बात नहीं कर सकते, इसलिए क्लिनिक आना चाहते हैं। 24 घंटे में क्या कोई भी जगह ऐसी नहीं मिलती जहाँ बैठ के आप बात कर लें? मिलती है जगह, आप बात कर सकते हैं। अपने आप को प्रायोरिटी जब देंगे तो बात भी हो जाएगी। तो नाज़रीन, ये था आज का पॉडकास्ट जिसमें हमने बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से मेंटल हेल्थ इश्यूज़ को डिस्कस किया और किस तरह से जो है हम लोग हेल्प ले सकते हैं ऑनलाइन आपका नॉलेज के ज़रिए भी, और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं और फिजिकल कंसल्टेशन की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से हमने डिस्कस किया, आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए घर बैठे आराम से सिक्योर तरीके से जो है अपने मेंटल हेल्थ इश्यूज़ को डिस्कस कर सकते हैं। इसके साथ मुझे इजाज़त दें, मुलाकात होती है नेक्स्ट एपिसोड में।